بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکلز کے 99 اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو ملیشیا کے رینگٹ کے بارے میں بتاؤں گا، ایک ملیشیا رینگٹ پاکستانی کتنے روپے بنتے ہیں آپ دیکھ سکو گے اس ویڈیو میں۔ امید کرتا ہوں جی آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے گا۔